جو ہے مہربانی لا جی آیا آگے شفیق چشتی زندہ باد اور کو پیچھے سوشل میڈیا کے نارا سہیل انور گونڈل آمر شہزاد امر لہوری موسن سنگھ والا انٹرنیشنل کھڑی گاندھی سر کے پہلا نارا ہے نظر ہے آمر جی پی کا نام نثار بھٹی چنڈا بجے تاری کے مارنا چاہتا لیکن منڈا کو پتا نہیں ہٹتا پٹی واہ پٹی واہ پہلا ہی جمپا پہلا ہی جمپا بس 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 تاری ہاں تاری مار دو زندہ باد جی جب بھی دے وکاس گجر ہاں جی وکاس گجر تے آدل گل
بندہ کا نام مانی سندھو اور چاپی علی بڑائچ سندھو کے بڑائچ جن رب نے ندیم عثمان بھائی کوٹلی نواب موڑ امن آباد کے قریب ہے میچ گجرا والا موڑ امن آباد کے قریب شیئر کر دیں اپنے لالا کبڈی جبے پہ بالا گیا جی زندہ باد آؤ گیا آؤ لے گئی آؤ لے گئی ہاں جی واہ کیا بات ہے اس تو اگلی کیا بات ہے اسی آن والے تمام دوستوں کا شکریہ ادا کر رہے ہیں خصوصی طور پہ زندہ دلان گیا جی آمر تے جبے تے جناب نثار بھٹی لالا بادل اگلی کوٹی کے کھلاڑی آ گئے میں شروع کرا
ਸਪੀਕਰ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਉਠਾਉਣੇ ਬੜੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨੇ ਵਾਕਈ ਸਪੀਕਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੰਦੇ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠ ਗਏ ਅਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਸਪੀਕਰ ਦੀ ਦੱਬੀ ਗਈ ਇਹ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਚੱਲਦਾ ਚੱਲਦਾ Yeah.
ਵਾਰੇ ਸ਼ਾਮ ਮੇਰਾ ਬਿਲਕੁਲ ਹੋਵੇ।